نتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيام معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. محترم حضرات، یوں تو ہر بدھ کے روز عشاء کے بعد قرآن پاک کا درس ہوا کرتا ہے. البتہ پچھلے بدھ کو میں حاضر نہیں ہو سکا، یو پی میں 25 اپریل کو میری بچی کا نکاح تھا، اس لیے میں وہاں تھا اور حاضر نہیں ہو سکا. اللہ تعالیٰ میری بچی کے رشتے کو قبول فرمائے، زوجین میں محبت پیدا کرے، اور دین کی بنیاد پر انہیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کا یہ درس اعلان خطاب کی شکل میں ہے، لیکن سلسلہ وہی چل رہا ہے، اس لیے میں نے سمجھا، مناسب سمجھا کہ خطاب بھی ہو مگر بنیاد وہی قرآن پاک کی روشنی ہی میں، جیسے درس کا سلسلہ چل رہا ہے ویسے ہی رہے. ہم آپ جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جب کسی کو خطاب کرتا ہے، اور خطاب محمود انداز میں کرتا ہے، تکریم کے انداز میں کرتا ہے، تو گویا اس کی عزت افزائی کر رہا ہے، گویا اسے مقام بلند عطا کر رہا ہے، اور مقام بلند عطا کر کے پھر اسے توجہ دلاتا ہے کہ اب جو ہدایات آپ کو دی جا رہی ہیں ان ہدایات پر کان دھرو، ان ہدایات کو عملی جامہ پہناؤ، اسے عمل اپنی زندگی میں نافذ کرو، کیونکہ یہ ایمان کا تقاضا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ہدایات دیتے ہوئے بیشتر مقامات پہ یا ایھا الذین آمنوا فرمایا ہے، اور یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر کے اہل ایمان کا مرتبہ بڑھایا ہے، انہیں سعادت بخشی ہے، انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ یاد دلایا کہ آپ کا مقام کیا ہے. آپ عام بندوں میں سے نہیں ہیں، عام بندے تو وہ ہیں جو خسارے میں ہیں، ان الانسان لفی خسر، وہ خسارے میں ہیں، ٹوٹے میں ہیں، محروم القسمت ہیں، کھاتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی
اور گاتے ہیں بتوں کی تاغوتوں کی تو وہ خسارے میں ہیں. وہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان کا درجہ اور رتبہ بلند کیا اور فرمایا الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے. تو جہاں اللہ نے یا ایھا الذین آمنوا فرمایا ہے، وہاں گویا اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کے درجے کو بلند کیا. اور جب جس کا درجہ بلند ہوتا ہے تو اس کی آزمائش بھی اتنی ہی شدید ہوتی ہے، اور جب وہ آزمائش میں کھرا اترتا ہے تو اس کا انعام بھی اتنا ہی بھاری بھرنا ہوتا ہے. جیسے انسانوں میں سب سے شدید آزمائش انبیاء کرام صلوات اللہ علیہم تسلیم کی، اور انبیاء میں بھی سب سے شدید آزمائش سیدنا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. آپ نے خود فرمایا مجھے اتنا ستایا گیا اتنا ستایا گیا کہ مجھ سے پہلے کسی نبی کو اتنا نہیں ستایا گیا. آپ کو جسمانی طور پر، ذہنی طور پر، نفسیاتی طور پر، اہل و عیال کے اعتبار سے، ہر اعتبار سے ستایا گیا، ناطقہ بند کر دیا گیا، آپ پر پابندی لگا دی گئی اور آپ ایک مخصوص علاقے میں محصور ہو کر رہیں گے. لیکن ظاہر ہے پھر آپ کا درجہ بھی سب سے بلند ہو. تو ایسے اہل ایمان کو خطاب کر کے ان کا درجہ بلند کیا گیا، اور جب درجہ بلند کیا گیا تو ان کی آزمائش بھی بڑی ہوگی، اور آزمائش میں جب وہ کھرے اتریں تو ان کا انعام بھی اتنا ہی بھاری ہوگا. یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والو، ایمان والو کہہ کر کے گویا ان کو یکسو کیا گیا، انہیں متوجہ کیا گیا. اور پھر فرمایا کتبہ علیکم الصیام، تم پر رمضان المبارک کے روزے فرض کر دیے گئے. کتبہ کہہ کر کے گویا فورضہ، کتبہ بمعنی فورضہ، تم پر رمضان المبارک کے روزے فرض کر دیے گئے. اور تسلی دی گئی اہل ایمان کو کہ دیکھو ایسا نہیں کہ صرف تمہیں پر یہ رمضان المبارک کے صوم فرض کیے گئے، تم سے پہلی امتوں پہ بھی فرض کیے گئے. اس لیے اپنے آپ کو ہلکا نہ کرو، تسلی رکھو، تم سے پہلی امتوں پہ بھی فرض کیے گئے. کما کتب علی الذین من قبلکم، تم سے پہلے والوں پہ بھی فرض کیے گئے. اور پھر مقصد بتایا گیا لعلکم تتقون، تاکہ تم اللہ کے عذاب سے، اس کی پھٹکار سے، اس کے غضب سے، اس کی گرفت سے بچ سکو، اس کی نافرمانی سے بچ سکو، اس کی حکم عدولی سے بچ سکو. گویا رمضان المبارک کے صوم متقی بنانے کے لیے، پرہیزگار بنانے کے لیے، مطیع اور فرما بردار بنانے کے لیے، نفس کی طہارت اور پاکیزگی کے لیے، نفس کو اللہ کے لیے یکسو کر دینے کے لیے، اسی لیے کہہ دیا گیا لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی ہو جاؤ. گویا اللہ کا یہ بہت بڑا احسان ہے کہ ہم سے سال کے 11 مہینوں میں جو چوک ہوتی رہتی ہے، نفس کی صحیح تربیت نہ ہونے کی وجہ سے جو خرابی ہوتی رہتی ہے، جو نافرمانی ہوتی رہتی ہے، جو حکم عدولی ہوتی رہتی ہے، جو دین اور شریعت سے سستی اور کاہلی ہوتی رہتی ہے، رمضان مبارک کا یہ صوم آ کر کے اس سستی کو، کاہلی کو، نافرمانی کو، حکم عدولی کو ختم کر دیتا ہے. اس لیے ختم کر دیتا ہے تاکہ وہ اللہ کا فرما بردار بندہ بن جائے، نفس میں تقوی آ جائے، طہارت آ جائے، پاکیزگی آ جائے، تزکیہ آ جائے. اور یہی تو رمضان المبارک کے روزوں کا مقصد ہے. کھانا حلال ہے، پانی حلال ہے، بیوی حلال ہے، اس کے باوجود ایک مخصوص وقت سے لے کر
دوسرے مخصوص وقت تک وہ حلال چیز بھی بندہ اللہ کے حکم سے اللہ کی رضا کی خاطر اپنے آپ پر حرام کر لیتا ہے، کھانا حرام کر لیتا ہے، پانی حرام کر لیتا ہے، بیوی حرام کر لیتا ہے، اور اپنی زبان کو، اپنے اعضاء اور جوارح کو نیک اعمال کے لیے وقف کر دیتا ہے۔ عام دنوں کے مقابلے میں رمضان مبارک میں بندہ زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، تلاوت قرآن پاک کرتا ہے، نوافل اور تراویح کا اہتمام کرتا ہے، اور صدقات و خیرات کرتا ہے۔ یہ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان مبارک میں ایسا موسم بنا دیا ہے کہ اس میں بھٹکے ہوئے لوگ بھی، وہ لوگ جو سال کے 11 مہینے صلاۃ کا اہتمام نہیں کرتے، بسا اوقات بہت سے محروم قسمت لوگ جمعہ تک کا اہتمام نہیں کرتے، وہ بھی جب رمضان مبارک کا چاند طلوع ہو جاتا ہے تو وہ بھی مسجد پکڑ لیتے ہیں۔ یہاں تک کہ بہت سارے محروم قسمت لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا مذاق اڑاتے ہیں اور روزانہ اٹھتے ہی شیونگ کرتے ہیں، وہ بھی رمضان مبارک میں چھوڑ دیتے ہیں، عشر عید الاضحیٰ میں چھوڑ دیتے ہیں، اور جیسے ہی شوال کا چاند طلوع ہوا اور بہت سارے سرکش جو قید کر دیے گئے تھے آزاد ہوئے، یہ بھی آزاد ہو جاتے ہیں، لیکن رمضان مبارک کے اہتمام کے لیے وہ اپنے آپ کو یکسو کرتے ہیں، تیار کرتے ہیں۔ تو لعلکم تتقون کہہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صوم کے مقاصد بیان کیے ہیں کہ صوم کا ایک مقصد یہ ہے کہ آدمی اللہ کے عذاب سے، اس کی پکڑ سے، اس کی گرفت سے محفوظ ہو جائے۔ صوم کا ایک مقصد یہ ہے کہ آدمی اپنے نفس کو بدعقیدگی کی گندگی سے، بے عملی کی گندگی سے بچا لے۔ صوم کا ایک مقصد یہ ہے کہ آدمی زیادہ سے زیادہ اللہ کے ذکر میں، نوافل میں اور صدقات و خیرات میں لگ جائے۔ صوم کا ایک مقصد یہ ہے کہ آدمی اللہ کے جناب میں گریہ و زاری، آہو تضرع کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے بخشش کا طلبگار ہو۔ صوم کا ایک مقصد یہ ہے کہ آدمی بھوک اور پیاس برداشت کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حاضری لگا دے کہ اللہ تیرا حکم ہے تو ہم نے تیرے حکم کی وجہ سے یہ کھانا پینا ترک کر دیا، نفسانی خواہشات کو قابو میں رکھا ہے۔ صوم کا ایک مقصد یہ ہے کہ وہ غربا اور مساکین بھوک کی شدت سے کیسے تڑپتے ہیں اور کیسے وہ لاچار ہوتے ہیں، وہ بھی اس کے اندر پیدا ہو جائے۔ صوم کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ آدمی گویا اللہ تبارک و تعالیٰ سے معاہدہ کرتا ہے کہ جس طریقے سے ہم نے رمضان مبارک میں اپنے آپ کو پابند کیا ہے، غیر رمضان میں بھی ہم اپنے آپ کو ایسے ہی پابند کریں گے۔ اور یہ سارے دروس مل کر کے آدمی کو متقی بناتے ہیں، اسے تقوی شعار بناتے ہیں۔ چنانچہ اللہ نے فرمایا، ایمان والو، تم پر صوم فرض کر دیے گئے ہیں جیسے کہ فرض کر دیے گئے تھے تم سے پہلے والے لوگوں پر، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ اور پھر یہ بتایا کہ یہ اہل ایمان، تمہارے نفس پر اسے گراں اور بھاری نہیں ہونا چاہیے۔ ایام معدودات، چند گنے چنے دن ہیں، بہت زیادہ نہیں، 365 دنوں میں صرف 29 یا 30 دن ہیں، یا قمری سال 355 دن کا، شمسی 365 دن کا، اور قمری جو ہوتا ہے وہ 355 دن کا ہوتا ہے۔ تو 355 دنوں میں صرف 30 دن، ظاہر ہے یہ ایام معدودات ہی ہیں، وہی کہا گیا ایام معدودات، چند گنے چنے دن ہیں۔ فمن کان منکم مریضا، اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان کو چھوٹ دی ہے، اب اگر تم میں سے کوئی بیمار ہے یا سفر میں ہے تو دوسرے دنوں میں اس کی تعداد پوری کر دے، فعدت من ایام اخر،
وہ تعداد جو فرض کی گئی ہے وہ تعداد دوسرے دنوں میں پوری کر دے. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ, اور وہ لوگ جو طاقت رکھتے ہیں, لیکن طاقت رکھنے یعنی مالی طاقت رکھتے ہیں اور جسمانی طور پر طاقت نہیں رکھتے, بدیقت تمام وہ صوم رکھ سکتے ہیں, ان کو یہ کہا گیا. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ, اور وہ لوگ جو طاقت رکھتے ہیں ایک مسکین کو کھانا کھلانے کی تو ایک مسکین کو کھانا کھلا دیں. لیکن ظاہر ہے کہ عمومی طور پر یہ حکم منسوخ ہے, عمومی طور پر یہ حکم منسوخ ہے کہ آدمی مالدار ہو اور اس کے لیے ظاہر ہے مئی جون جولائی میں صوم رکھنا مشکل ہے تو وہ ایک مسکین کو کھانا کھلا دیں, ایسا نہیں. بلکہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے گنجائش نکالی ہے کہ وہ جو حاملہ ہے اور مرضعہ ہے, دودھ پلانے والی ہے یا حمل سے ہے, اگر دیندار ڈاکٹر, اللہ کا خوف اور خشیت رکھنے والا ڈاکٹر یہ تشخیص کرتا ہے کہ حالت صوم کی وجہ سے اس کے حمل پر یا حالت صوم کی وجہ سے اس کے بچے پر اثر پڑ سکتا ہے تو اس کے لیے گنجائش ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, لیکن جمہور مفسرین یہی کہتے ہیں کہ نہیں, یہ حکم منسوخ ہے. اگر کوئی بیمار ہے تو دوسرے دن میں وہ تعداد پوری کر لے, حاملہ یا مرضعہ ہے دوسرے دنوں میں وہ تعداد پوری کر لے, لیکن رمضان کے یہ صوم رکھے. فمن تتبع خیرا فهو خیر له, اب جس نے یہ صوم رکھ لیے یہ روزے رکھ لیے یہ اس کے حق میں بہتر ہے, اس کو ایسا ہی کرنا چاہیے. وان تصوموا خیر لکم, اور یہ کہ تم روزے رکھو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان پر تخفیف کی ہے, حالت سفر میں ہے, سفر میں نہ ڈھنگ سے سحری کا اہتمام ہو سکتا ہے, نہ ڈھنگ سے افطار کا اہتمام ہو سکتا ہے, اور پھر سحری یا افطار کا نظم ہو بھی جائے لیکن سفر ہونے کی وجہ سے ظاہر ہے آدمی سفر کسی خاص مقصد سے کرتا ہے تو اس مقصد کی براری کے لیے, اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے دوڑ بھاگ کرے گا, چلچلاتی دھوپ میں, بارش میں, کڑاکے کی سردی میں, اور طرح طرح کی مشقت ہوگی. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے مشقت کا لحاظ کرتے ہوئے اسے ساقط کر دیا کہ اس وقت وہ روزہ نہ رکھے, اگلے دن وہ صوم کی تعداد پوری کر لے, اگلے جب وہ سفر ختم کر لے اور رمضان مبارک کا مہینہ گزر جائے اور جو صوم اس کے رمضان کے رہ گئے وہ بعد میں پورے کر لے. اور اس میں بھی افضل یہ ہے کہ جتنی جلدی ممکن ہو پورا کر لینا چاہیے. یہاں لوگوں میں غلط خیال یہ بھی ہے کہ اگر خدا نخواستہ کسی کے رمضان مبارک کے صوم رہ گئے, دو چار رہ گئے, تو اب ان کے یہاں کیا بات آ گئی ہے کہ نہیں, ضروری یہ ہے کہ وہ شوال میں پہلے وہ فوت شدہ صوم رکھے, پھر عید کے جو چھ روزے ہیں وہ رکھے. اگر وہ فرض باقی ہیں تو وہ چھ روزے نہیں رکھ سکتا, یہ بات صحیح نہیں ہے, یہ بات صحیح نہیں ہے. کیونکہ یہ جو نفلی روزے ہیں اور جس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بشارت دی ہے کہ جس نے رمضان میں جس نے شوال کے چھ روزے رکھ لیے گویا اس نے پورے سال کے روزے, اور اس کی تشریح یہ ہے کہ ایک مہینہ دس مہینے کے برابر ہو گیا اور یہ چھ ساٹھ دن یعنی دو مہینے ہو گئے گویا پورا سال. تو یہ جو شوال کے چھ روزے ہیں ان کی میعاد اور ان کی مدت صرف شوال ہے, لیکن وہ فوت شدہ جو روزے ہیں ان کی مدت رمضان کے آنے سے پہلے پہلے تک ہے. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ کبھی ایسا بھی ہوتا کہ رمضان مبارک کے چھوٹے چھوٹے ہوئے روزے
میں شعبان میں رکھا کرتی تھی، پورا مہینہ گزر، پورا سال گزر گیا اور شعبان میں رکھتی تھی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ فوت شدہ روزے شعبان تک رکھے جا سکتے ہیں، اور یہ جو عید کے 6 روزے ہیں یہ صرف شوال میں رکھے جا سکتے ہیں۔ افضل تو یہی ہے کہ جتنی جلدی ممکن ہو جائے، مثلاً عید الفطر کے اگلے روز ہی سے آدمی رکھ لے، لیکن اس کی گنجائش ہے کہ پورے شوال رکھ سکتا ہے، ایک ساتھ رکھ سکتا ہے، اور دو دو اور تین تین کر کے بھی رکھ سکتا ہے۔ تین ایک مرتبہ رکھ لیا، دو دن گیپ کر کے پھر تین رکھ لیا، اس کی بھی گنجائش ہے۔ تو جو یہ خیال ہے کہ اگر کسی کے فرض روزے فوت ہو گئے ہیں تو پہلے وہ ان فوت شدہ روزوں کو رکھے، پھر اس کے بعد وہ شوال کے روزے رکھ سکتا ہے، یہ خیال صحیح نہیں ہے۔ یہ اور بات ہے کہ اگر وہ چاہتا ہے کہ میں پہلے فوت شدہ روزے رکھ لوں، دو شوال سے لے کر کے جتنا بھی باقی رکھ لوں گا، اور پھر اسی مہینے میں میں شوال کے 6 روزے بھی رکھ لوں گا، اچھی چیز ہے، کوئی حرج نہیں، کوئی حرج نہیں۔ اگر وہ پہلے ان فوت شدہ روزوں کو رکھ لیتا ہے، پھر یہ نفل روزے رکھ لیتا ہے، پہلے وہ رکھ لیا، یہ رکھ لیا، اچھی چیز۔ لیکن کوئی یہ کہے کہ نہیں، جب تک وہ نہیں رکھو گے یہ نہیں رکھ سکتے، یہ خیال صحیح نہیں ہے۔ تو ایک چیز تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے تخفیف کی بیمار سے، تخفیف کی مریض سے، تخفیف کی حاملہ سے، تخفیف کی مرضعہ سے، ایسے ہی اللہ نے تخفیف کی ہے۔ کوئی شخص ایسا ہے جو دائم المریض ہے اور اب اس کے شفا کی کوئی امید باقی نہیں ہے، بہت زیادہ مریض ہے، شفا کی کوئی امید باقی نہیں رہی ہے، تو ایسی صورت میں اس کے لیے حکم ہے کہ پھر وہ اپنے روزوں کی قضا کے طور پر ایک مسکین کو کھانا کھلائے، ایک مسکین کو کھانا کھلاتا ہے، کیونکہ اب اس کے شفا کی کوئی امید باقی نہیں رہی، یہ تخفیف سے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے یہ فرما دیا، وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ، سفر میں ہو لیکن برداشت کر لے جاؤ، جوان سال ہو، طاقتور ہو، موسم سہانا اور ٹھنڈا آئے تو رکھو، یہ تمہارے حق میں بہتر ہے، اچھا ہے تمہارے حق میں اگر تم جانتے ہو۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کی فضیلت بیان کی ہے جس مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان روزوں کو فرض کیا، فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ رمضان مبارک ہی کا مہینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کو نازل کیا ہے، اور یہ قرآن پاک ہی ہے ہدی للناس، جو تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے۔ ہدی للمؤمنین نہیں کہا گیا، ہدی للناس، ہدی للمتقین بھی کہا گیا، لیکن یہاں ہدی للناس کہا گیا۔ ہدی للمتقین وہ جو قرآن پاک کی ہدایت کو قبول کر لیتے ہیں، قرآن پاک کے پیغام، اس کی رہنمائی کو، اس کی گائیڈ لائن کو قبول کر لیتے ہیں اور اس کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، ہدی للمتقین۔ ہدی للناس جو کہا گیا ہے کہ وہ تمام لوگوں کے لیے کافی ہے، اب جس نے اس ہدایت کو بڑھ کر قبول کر لیا وہ نیک بخت اور سعید ہو گیا، اور جس نے اس سے منہ موڑ لیا وہ شقی اور بدبخت ہو گیا۔ ہدی للناس پوری انسانیت کے لیے کافی ہے، دنیا کی یہ واحد کتاب ہے جو ہدی للناس ہے، اس کے علاوہ کوئی ایسی کتاب نہیں ہے جو ہدی للناس ہو۔ ہاں ظاہر ہے کہ احادیث اس کی شرح ہے، اس کا ایکسپلینیشن ہے، اس کی توضیح ہے، تو وہ اسی زمرے میں ہے۔ چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ احادیث مبارکہ میں بھی انسانیت کے تمام طبقات کے لیے رہنمائی موجود ہے، مسلمانوں میں، قرابت داروں کے لیے، قرابت داروں کے درجات ہیں، خونی رشتے ہیں براہ راست، اصحاب الفروض، پھر اسباب، اسباب بنفسی،
اسباب بغیر ہی، اسباب ما غیر ہی، اور پھر اس کے بعد پڑوسی ہیں، اور پھر دور کے لوگ ہیں، اور پھر اس کے بعد غیر مسلموں کے ساتھ، غیر مسلموں میں کچھ وہ ہیں جنہوں نے اسلام کی بالا دستی قبول کر لی ہے، جنہیں ذمی کہا جاتا ہے، جو خراج دے کر کے اسلامی سلطنت میں رہتے ہیں، اور وہ لوگ جنہوں نے اسلام سے بغاوت کی ہے کفار و مشرکین، ان کے تعلق سے سارے لوگوں کے لیے احادیث میں رہنمائی موجود ہے۔ تو وہ خود ہدل للناس ہے، لیکن اسی کتاب کے تحت، اسی کتاب کے حوالے سے، اسی کتاب کے ذریعے سے اللہ نے فرمایا ہدل للناس۔ یہ قرآن پاک وہ ہے جو رمضان میں نازل ہوا، اور اس کی خصوصیت یہ ہے کہ تمام لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ وبینات من الہدى، اور قرآن پاک میں ہدایت کی دلیلیں موجود ہیں، والفرقان، اور یہ فرق اور تمیز کرنے والی ہے۔ اب پھر آگے فرمایا کہ جو اس مہینے میں حاضر ہو چاہیے کہ وہ رمضان مبارک کے روزے رکھے، اور جو بیمار ہو یا سفر میں ہو اسے چاہیے کہ دوسرے دنوں میں اس کی تعداد پوری کر دے۔ اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے، وہ تمہارے ساتھ مشکل نہیں چاہتا۔ یہ دین کا ضابطہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اور تشریع کی جو بنیاد رکھی ہے، ان بنیادوں میں سے ایک ہے کیا؟ اللہ تعالیٰ نے بہت کم مکلف کیا، قلت تکلیف بہت کم مکلف کیا، اور دوسرا عدم الحرج، تنگی نہ ہو، اور تیسرا درجہ بدرجہ۔ تو اسی میں سے یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے، تمہارے ساتھ مشکل نہیں چاہتا، تاکہ تم اس تعداد کو پوری کر لو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی بیان کرو اس بات پر جو اس نے تمہیں رہنمائی کی۔ وہ چاہتا تو تمہیں بھی، مشرک اقوام کتنے بھٹکا دیتا، چاہتا تو تمہیں بھی جانوروں کی شکل صورت دے دیتا، چاہتا تو تمہیں بھی یہودیوں کی طرح مس کر دیتا، لیکن اس کا فضل ہے کہ اس نے تمہیں رہنمائی عطا کی، تمہیں اپنے مقرب بندوں میں شامل کیا۔ اسی لیے اللہ کی بڑائی بیان کرو، تعداد پوری کرو، ولی تکبر اللہ علی ما ہدا۔ یہی وجہ ہے کہ جب ہم یہ تعداد پوری کر لیتے ہیں، اور جیسے ہی شوال کا چاند طلوع ہوتا ہے، ہم فوراً تکبیر پکارنا شروع کر دیتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اسی آیت کے پیش نظر، ولی تکبر اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بندے ہو۔ وہاں کیا کہا گیا تھا؟ لعلکم تتقون، تم اپنے آپ کو اللہ کے غضب، اس کی پھٹکار، اس کی پکڑ، اس کی گرفت سے بچا لو۔ اور یہاں کیا کہا گیا؟ لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بندے ہو۔ ظاہر ہے جب اس کے احکام پر عمل کرو گے، اس کے عوامر پر عمل کرو گے، تو یہ شکر گزاری ہے، اور جب تم شکر گزاری کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اور نوازے گا۔ لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر تم شکر گزار بندے بن کر رہو گے تو ہم ضرور بھی ضرور اور زیادہ دے دیں گے، لیکن اگر تم نے کفران نعمت کیا، ناشکری کی، نافرمانی کی، یاد رکھو اللہ کی پکڑ اور اس کا عذاب بہت شدید ہے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو رمضان مبارک کے ذکر کے بعد ہی نقل کیا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ رمضان کا مہینہ جو ہے نا، وہ دعاؤں کا مہینہ ہے، استغفار کا مہینہ ہے، بخشش کا مہینہ ہے، اللہ سے تعلق قائم کرنے کا مہینہ ہے، اس سے ربط بنانے کا مہینہ ہے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا، اور جب میرے بندے آپ سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا، وَإِذَا سَأَلَكَ، اور جب آپ سے میرے بندے میرے تعلق سے پوچھیں، فَإِنِّي قَرِيب، تو آپ انہیں بتا دیجئے کہ میں ان سے انتہائی قریب ہوں۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، میں ان کے شہرگ سے، دل کی جو ڈوری ہے، جو ڈوری دھڑک رہی ہے، اس ڈوری سے بھی زیادہ ان سے قریب۔ وَإِنِّي قَرِيب، اور میری خصوصیت یہ ہے، اجیب دا
دعوت الداعی اذا دعان، میں قبول کر لیتا ہوں جب کوئی پکارنے والا پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کو قبول کر لیتا ہوں، اس کی دعا کو سنتا ہوں، اس کی حاجات پوری کرتا ہوں، اس کی اضطراری کیفیت کا مداوا کرتا ہوں، جو بے چینی ہے اسے اس بے چینی کا خاتمہ کرتا ہوں۔ فلیستجیبوا لی ولی امروا بی، چاہیے کہ وہ میری پکار پر لبیک کہیں، میرے احکام کی جانب پروانہ وار دوڑیں، میرے احکام پر سر دھڑ کی بازی لگا دیں۔ فلیستجیبوا لی، چاہیے کہ وہ میرے لیے قبول کر لیں، ولی امروا بی اور مجھ پر ایمان لیں۔ کیا کہا گیا؟ چاہیے کہ وہ میرے لیے قبول کر لیں، تب کہا گیا ولی امروا بی مجھ پر ایمان لے آئے۔ گویا جو اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل نہیں کرتا وہ حقیقی معنوں میں مومن ہی نہیں ہے۔ اگر وہ مومن ہو تو پھر یہ اس کی اولین ذمہ داری بنتی ہے کہ اللہ کی پکار پر لبیک کہے، اللہ کے احکام پر سرتاپا عمل پیرا ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تابے داری میں اپنے آپ کو نثار کر دے، اپنے آپ کو فنا کر دے۔ اسی لیے کہا فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی، چاہیے کہ وہ میری پکار پر لبیک اور مجھ پر ایمان لے۔ لعلہم یرشدون، لعلہم یرشدون، شاید کہ وہ راہ یاب ہو جائے، کامیابی پا جائے۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے آگے بھی کچھ احکام بیان کیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان مبارک کی راتوں میں تمہارے لیے تمہاری بیویوں سے ہم بستری کرنا اور اس ضمن کی باتیں کرنا جائز کرا، تم اپنی بیویوں سے جنسی باتیں بھی کر سکتے ہو اور جنسی عمل بھی کر سکتے ہو، اس وقت تک جب تک کہ تمہارے لیے کھانا پینا حلال ہے۔ اس وقت تک، چاند غروب ہو جانے، سورج غروب ہو جانے کے بعد سے لے کر کے طلوع فجر تک تمہارے لیے کھانا پینا حلال ہے۔ ایسے ہی تمہارے لیے اپنی بیویوں سے ہم بستری کرنا اور جنسی باتیں کرنا، یہ سب بھی تمہارے لیے حلال ہے۔ یہ اس لیے کہ وہ تمہارا پردہ ہیں اور تم ان کا پردہ ہو۔ اللہ نے جان لیا کہ تم اپنے نفسوں سے خیانت کر سکتے ہو، اپنے آپ پر قابو نہیں رکھو گے، نافرمانی کر گزرو گے، لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہاری توبہ قبول کر لی اور تمہیں معاف کر دیا، لہٰذا تم اپنی بیویوں سے مباشرت کر سکتے ہو اور تم وہ رزق تلاش کرو جو اللہ نے تمہارے لیے لکھی ہے۔ اللہ نے جو اولاد تمہارے حصے اور نصیبے میں لکھ دی ہے مجامعت اور مباشرت کے ذریعے، تم وہ اولاد کی وہ رزق تلاش کرو اور کھاتے پیتے رہو یہاں تک کہ تمہارے لیے سفید دھاگے سے یہاں تک کہ تمہارے لیے سفید دھاگا کالے دھاگے سے ظاہر ہو جائے، یعنی فجر کاذب سے فجر صادق ہو جائے۔ فجر کاذب میں، صبح کاذب میں کھا پی سکتے ہو، لیکن جیسے فجر صادق یا صبح صادق ہوئی اب نہیں کھا پی سکتے۔ صحابہ کرام میں سے بعض لوگوں نے کیا کیا، جب یہ آیت نازل ہوئی تو انہوں نے دھاگا رکھ لیا کالا اور سفید اور اسے دیکھتے رہے اور کھاتے رہے، دیر ہو گئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ذکر کیا گیا تو آپ نے وہی فرمایا کہ دیکھو جب تک سفیدی آسمان میں پورب سے پچھم میں ہے، بیچ آسمان میں پورب سے پچھم میں ہے تو یہ صبح کاذب ہے، فجر کاذب ہے، لیکن وہی سفیدی جو پچھم سے پورب میں تھی اب وہ سفیدی جنوب سے شمال میں ہو گئی، دکن سے اتر کو ہو گئی، پورب والے افق میں پورب والے کنارے پر ایسے ہو گئی تو اب وہ صبح صادق ہو گئی، جو بیچ آسمان میں مستطیل تھی اب وہ آسمان کے کنارے پر عرض میں ہو گئی، چوڑائی میں ہو گئی تو اب وہ صبح کاذب صبح صادق میں بدل گئی۔ صبح صادق ہو جانے کے بعد پھر کھانا پینا ممنوع ہو گیا، مباشرت ممنوع ہو گئی، جنسی باتیں کرنا ممنوع ہو گیا، اور پھر تم یہ صوم رات تک پورا کرو، اور جب رات تک کہا گیا تو وہی غروب آفتاب، کیونکہ غروب آفتاب کے بعد رات شروع ہو جاتا ہے،
اور تم ان سے مباشرت نہیں کر سکتے اس حال میں کہ تم مسجد میں اعتکاف میں ہو. اس سے پتہ چل رہا ہے کہ اعتکاف صرف مسجد میں, چاہے مرد ہوں چاہے عورتیں, اعتکاف صرف مسجد. جن مسجدوں میں عورتوں کے لیے نظم ہے وہاں کسی فتنے کا اندیشہ نہیں ہے, مکمل طور پہ احتیاط ہے, وہ مسجد میں اعتکاف کر. لیکن جہاں یہ نظم نہیں ہے تو ایسا نہیں کہ پھر وہ اپنے گھروں میں اعتکاف کر, نہیں, ان کو ثواب چاہیے تو اپنے گھر میں زیادہ سے زیادہ تلاوت کریں, ذکر کریں, نوافل کا اہتمام کریں, تسبیح تحلیل تحمید تقدیس کریں, اجر و ثواب ملتا رہے گا. لیکن اس کو وہ اعتکاف کا نام نہیں دے سکتی. کیوں؟ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. ہمارے بہت سارے بھائی مختلف گروہوں سے متعلق یہ کہہ دیتے ہیں کہ عورتیں گھر میں اعتکاف ہیں, اس کی کوئی دلیل ان کے پاس نہیں ہے. اور ہم دلیل دے رہے ہیں کہ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کی ازواج مطہرہ ام المومنین عائشہ صدیقہ, ام المومنین حفصہ, ام المومنین صفیہ, ام المومنین زینب, ام المومنین ام سلمہ, ام المومنین سودا رضی اللہ عنہن باری باری اعتکاف کرتی تھی, اور آپ کی وفات کے بعد بھی وہ مسجد ہی میں اعتکاف کرتی تھی. لیکن اس کے علاوہ کوئی صریح نص نہیں مل سکتی, کوئی صریح حدیث نہیں مل سکتی کہ عورت اپنے گھر میں اعتکاف کرے, وہ درست نہیں ہے. تو حالت اعتکاف میں اپنی بیوی سے مباشرت نہیں کر سکتے. آگے اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے حدود ہیں, لہذا تم ان کے قریب بھی نہ جاؤ. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کے لیے احکام کو کھول کھول کر بیان کر دیا ہے تاکہ وہ متقی ہو جائیں. کذالک یبین اللہ آیاتہ للناس لعلہم یتقون. وہاں کیا کہا گیا تھا؟ لعلکم تتقون. یہاں کہا گیا لعلہم یتقون. آپ اس سے اندازہ کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان مبارک کے ذریعے ہم سے کیا چاہا ہے, ہمیں اپنا فرما بردار متقی پاک باز بندہ بنانا چاہے, جو ہر حال میں اور ہر آن اللہ کی آواز پر لبیک کہنے کے لیے, اللہ کے حکم پر لبیک کہنے کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے تیار بیٹھا ہو, اور دیگر عبادات میں وہ اہتمام نہیں ہو پاتی جو رمضان مبارک میں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ مخصوص ایام ہیں, تھوڑے دنوں کے لیے ہیں, اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان مبارک کا اہتمام کرنے والوں کے لیے جنت میں خاص دروازہ رکھا ہے ریحان. ظاہر ہے کہ رمضان مبارک کا مقام اور مرتبہ اور اس کے احکام اور مسائل کو جاننا ازحد ضروری ہے, اور اس پر عمل کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. انشاءاللہ کچھ ہی دنوں کے بعد, اب تو ہفتہ بھی باقی نہیں رہا, اگر شعبان 30 کا ہو جائے تب بھی منگل سے غالباً رمضان مبارک شروع ہو جائے, تو ایک ہفتہ بھی باقی نہیں رہا. اس کے لیے ہمیں اس انداز میں تیاری کرنی چاہیے, وہ یہاں اپنے اندر کے میل کچیل صاف کرنے چاہیے, اپنی عملی کمزوری کو دور کرنے جا رہے ہیں, اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرنے جا رہے ہیں, بندوں کے حق میں صدقات و خیرات کے ذریعے اپنے آپ کو نافع بنانے جا رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ اپنی زبان کو تسبیح تحلیل تحمید تقدیس کے ذریعے تر کرنے جا رہے ہیں, اور گویا اس 30 روزہ یا 29 روزہ ٹریننگ کے ذریعے سے سال کے بقیہ ایام کے لیے ہم اپنی تمہید اور تیاری کرنے چاہیں. آدمی اس انداز میں جب اپنے آپ کو یکسو کرے گا تو یقیناً رمضان مبارک کا مزہ ہی کچھ ہوگا. اسی لیے ضروری ہے کہ رمضان مبارک کے ہر روزے کے لیے نیت کی جائے. بہت سے لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ پہلے دن نیت کر لی تو 30 روزوں کے لیے ہو, نہیں, ہر روزے کے لیے نیت کیجیے. اور نیت کرنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ آپ کے یہاں وہ جذبہ جاگ جائے جو اللہ چاہ رہا ہے.
آپ کے ہاں وہ ایمانی اہمیت اور غیرت پیدا ہو جائے جو اللہ تعالیٰ چاہ رہا ہے، آپ کے اندر وہ مومنانہ فراست اور وہ مومنانہ شان پیدا ہو جائے جو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے مطالبہ کرتا ہے، اور اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادات کا یہ سلسلہ، چاہے صلات کی شکل میں ہو، چاہے صوم کی شکل میں ہو، چاہے زکوٰۃ کی شکل میں ہو، چاہے حج کی شکل میں ہو، چاہے اور بھی جو عبادات کے ارکان ہیں، یہ تو اہم تھے، ورنہ عبادات کے ارکان میں صدق و خیرات بھی ہے، عبادات کے ارکان میں خیر خواہی بھی ہے، عبادات کے ارکان میں دوسروں کے لیے نیک جذبہ رکھنا بھی ہے، سارے عبادات میں اللہ ہم سے یہی چاہتا ہے، لیکن یہ مخصوص عبادات تھیں جنہیں ارکان اسلام کہا گیا، ان میں نیت لازمی ہے، اگر کسی نے نیت نہیں کی بس ایسے بھاگا دوڑا آیا اور شریک ہو گیا اور پھر کر چلا گیا تو اس کے حق میں حقارت ہے، محنت بھی کیا اس کا کوئی اجر اس کو نہیں ملے، دل سے وہ مضبوط ارادہ کیا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان مبارک کا گرم جوشی سے استقبال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رمضان مبارک کے مطالبات کو پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اپنے نفس کے تہذیب اور اس کے تزکیہ کی توفیق عطا فرمائے، اور رمضان مبارک کے بعد ہمیں سال کے بقیہ دنوں میں رمضان مبارک کے پیغام کو اپنے اندر سمونے کی اور اسے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے، جب تک زندہ رکھے توحید پر زندہ رکھے، اور جب ہمارا خاتمہ ہو توحید پر ہمارا خاتمہ ہو، اللہ تعالیٰ قرآن پاک کو ہمارے دل کے لیے موسم بہار بنا دے، اور ہمارے آنکھوں کے لیے نور بنا دے، ہمارے غم اور فکر کو لے جانے والا بنا دے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کتاب سے ہمارا رشتہ مضبوط کر دے، ہمیں کتاب اور اس کی شرح سنت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.